बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो ट्रेजर की एक नई वीडियो में खुश आमदीद। नाज़रीन, आज की वीडियो में हम असहाबे कहफ के वाक़े की साइंसी जानबीन करेंगे और इस बात को देखेंगे कि क्या वाकई ही इंसान 309 साल तक सो सकता है। वीडियो को आगे देखने से पहले आपसे गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को जरूर दबाएं ताकि नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे। हाइबरनेशन। नाज़रीन, ये एक ऐसा अमल है जिसके जरिए दुनिया के तकरीबन 2000 मुख्तलिफ जानदार मौसम की सख्तियों, खुराक की कमी और मौत के खौफ से बचने के लिए लंबी तान कर सो जाते हैं। इनके खुलियों में मौजूद जीन इस तरह के खौफ व खतरात से आगाह हो जाते हैं और इन पर एक लंबी नींद तारी कर देते हैं जिसे हाइबरनेशन कहते हैं। इस अमल के दौरान दिल की धड़कन 95% तक आहिस्ता हो जाती है, सांस सेकंड्स के बजाय मिनटों में चली जाती है, जिस्म का दर्जा हरारत कम होकर ठंडा हो जाता है और जानदार अपने जिस्म की ग़िज़ाई ज़रूरियात को पूरा करने का एक बड़ा हिस्सा जिस्म में मौजूद चर्बी और मसल से हासिल करता है। खुराक या चर्बी से तवानाई हासिल करने के लिए इस अमल को मेटाबॉलिज्म कहते हैं। इस तरह कुल मिलाकर आप ये कह सकते हैं कि हाइबरनेशन के दौरान किसी जिंदा चीज का मेटाबॉलिज्म इंतहाई सुस्त हो जाता है। हाइबरनेशन करने वाले जानवरों में कई चूहे, चमगादड़, गुलहरी, लंगूरों की कई नस्लें, कुछ परिंदे, सांप, कीड़े और कई रीछ शामिल हैं। हाइबरनेशन वाले जानवर जी भर कर खाते हैं ताकि मोटे होकर अंदर चर्बी बना लें, जो हाइबरनेशन में तवानाई देगी। हाइबरनेशन से कुछ महीनों बाद बाहर आने पर जानदारों को जोर की भूख लगती है और वो पहला काम शिकार करना करते हैं। आमतौर पर हाइबरनेशन सर्दियों से बचने के लिए की जाती है। इस मौसम में शिकार भी कम हो जाता है, इसलिए आज तक की सबसे लंबी हाइबरनेशन एक चमगादड़ की है जो 344 दिन यानी तकरीबन 1 साल तक बिना खाए पिए सोई रही। नाज़रीन, साइंस ये भी साबित करती है कि टेलोमेरेस जो डीएनए के टुकड़े हैं और सेल के क्रोमोसोम के किनारों पर होते हैं, वो सेल की हर तकसीम के वक्त कम होते जाते हैं और इनकी तादाद को लेबोरेटरीज में टेस्ट करके किसी जानदार की बाकी मानदा जिंदगी का अंदाजा लगाया जा सकता है। लेकिन हाइबरनेशन के दौरान इनको इंतहाई सुस्त रफ्तार से कम होते देखा गया है। इस सारी बात को आसान लफ्जों में कहें तो हाइबरनेशन के दौरान जानवरों की उम्र बढ़ना तकरीबन रुक जाती है। हॉलीवुड की एक फिल्म जिसका नाम द पैसेंजर है, फिल्म की स्टोरी का मुख्तसर थीम ये है कि 5000 लोगों और 258 स्पेसशिप के मजदूरों पर मुश्तमिल एक ग्रोह एक नए सैयारे होमस्टेड 2 पर जा रहा है। सैयारा चूँकि जमीन से 120 नूरी साल पर वाक़या है, इसलिए इंसान का अपनी नॉर्मल जिंदगी में, जिसमें वो बमुश्किल 70 से 80 साल तबई उम्र पाता है, जाना मुश्किल है। इसके लिए साइंसदान ऐसे ताकतवर ताबूत तैयार करते हैं जिसमें हर शख्स को हाइबरनेट कर दिया जाता है ताकि इसकी उम्र इंतहाई दर्जे की आहिस्ता हो जाए और ये 120 साल का अरसा गुजर जाए और वो नए सैयारे पर एक नई जिंदगी के साथ उतरे। लेकिन इनमें से एक शख्स किसी खराबी की वजह से जाग जाता है और इसे पता चल जाता है कि अभी नए सैयारे पर पहुंचने के लिए 80 साल मजीद पड़े हैं। तो यहाँ से फिल्म इसके दोबारा हाइबरनेट होने की जद्दोजहद पर शुरू हो जाती है। नाज़रीन, अब जरा कुरान की सूरह कहफ के इन जुमलों पर गौर करें तो हमने गार में कई सालों तक उनके कानों पर नींद का पर्दा डाले रखा और जब सूरज निकले तो तुम देखो कि वो उनकी गार के दाहिनी तरफ सिमट जाते और जब गरूब हो तो बाहनी तरफ कतरा जाते और वो इसके मैदान में थे। ये खुदा की निशानियों में से हैं और तुम इनका ख्याल करो कि जाग रहे हैं हालांकि वो सो रहे हैं और हम इनको दाएं और बाएं करवट बदला देते थे और इनका कुत्ता चौखट पर दोनों हाथ फैलाए हुए था। अगर तुम इनको झांक कर देखते तो पीठ फेर कर भाग जाते और दहशत में आ जाते और इस तरह हमने उन्हें उठाया ताकि आपस में एक दूसरे से दरियाफ्त करें। एक कहने वाले ने कहा, तुम यहाँ कितनी मुद्दत से हो? उन्होंने कहा,
انہوں نے کہا 1 دن یا اس سے بھی کم۔ انہوں نے کہا جتنی مدت تم رہے ہو تمہارا پروردگار ہی اس کو خوب جانتا ہے، تو اپنے میں سے کسی کو یہ روپیہ دے کر شہر بھیجو، وہ دیکھے کھانا کون سا ہے تو اس میں سے کھانا لے کر آئے، اور آہستہ آہستہ آئے جائے اور تمہارا حال کسی کو نہ بتائے۔ ناظرین، سائنس یہ کہتی ہے کہ ہائبرنیشن کے دوران کئی جانداروں کے جسم کے کئی حصے کام کرنا بند کر دیتے ہیں، چاہے باہر کا درجہ حرارت جیسا بھی ہو۔ دنیا کی زیادہ تر غاروں کا درجہ حرارت سارا سال مستقل رہتا ہے۔ اصحاب کہف کا پہلا قدم غار تھا، جس کے بعد سو جانا۔ قرآن کا یہ کہنا کہ ان کے کانوں پر نیند کا پردہ ڈال دیا، دراصل ہمارے اندرونی کان کے حصے کی طرف اشارہ ہو سکتا ہے، جو ایک غیر معمولی آواز پر چونک کر دماغ کو سگنل بھیجتا ہے اور دماغ ہمیں جگاتا ہے۔ لیکن اصحاب کے معاملے میں وہ حصہ مکمل طور پر رک چکا تھا۔ اگر سورج کی روشنی غار پر پڑتی تو غار کا درجہ حرارت بڑھتا، جو اصحاب کو جگا سکتا تھا۔ دوسرا، سورج کی تیز شعاعیں جلد پر پڑنے سے جسم میں فری ریڈیکل مالیکیولز بڑھتے ہیں، جو انسان کی عمر کو بڑھانا شروع کر دیتے ہیں۔ لیکن قرآن کا یہ کہنا کہ طلوع و غروب کے وقت سورج غار کے سامنے نہ ہوا، کہانی کو بڑے دلچسپ مرحلے میں لے جاتا ہے، یعنی غار سارا عرصہ ٹھنڈی رہی۔ ناظرین، سائنس مانتی ہے کہ سویا ہوا شخص اگر زیادہ دیر تک کروٹ نہ بدلے تو خون کا بہاؤ رکنے اور پریشر کی وجہ سے جسم پر بڑے بڑے زخموں کی بیماری کا شکار ہو سکتا ہے، جسے پریشر السر بھی کہتے ہیں۔ لیکن قرآن کہتا ہے کہ اصحاب کی کروٹ باقاعدہ بدلائی جاتی رہی، چنانچہ وہ اس بیماری سے محفوظ رہے۔ ناظرین، سائنس کہتی ہے کہ اگر آنکھیں زیادہ دیر تک بند رہیں تو آنکھوں کے نرو آپٹک کو نقصان پہنچا کر اندھا کر سکتی ہیں، اگر زیادہ دیر تک مستقل کھلی رہیں تو کارنیا کو نقصان پہنچائیں گی، یعنی زیادہ دیر تک آنکھیں کھلی رکھنے یا بند کرنے سے نقصان ہے۔ کوما کے اکثر مریض اگر لوٹ آئیں تو آنکھوں کی بیماریوں کا شکار ہو جاتے ہیں۔ اب ظاہر سی بات ہے، اتنا لمبا عرصہ سونے کے لیے آنکھوں کا باقاعدہ وقفے سے جھپکنا ضروری ہے تاکہ نظر ضائع ہونے سے بچ جائے۔ قرآن کہتا ہے تو تم انہیں دیکھو تو سمجھو کہ وہ جاگ رہے ہیں، مطلب آنکھیں جھپک رہے ہیں حالانکہ وہ سو رہے ہیں، اور مارے دہشت کے پیٹ پھیر کر بھاگ جاؤ۔ ظاہر ہے آپ کسی کو ایسے سوئے دیکھیں جو آواز بھی نہ سن رہا ہو اور آنکھیں بھی جھپکا رہا ہو تو لازم آپ ڈر کر بھاگیں گے۔ سائنس کہتی ہے کہ ہائبرنیشن میں ایک جاندار اپنے جسم کی انرجی کا بڑا حصہ استعمال کر لیتا ہے اور باہر آتے ہی وہ شکار شروع کر دیتا ہے۔ قرآن کہتا ہے جیسے ہی وہ اٹھے ایک نے کہا بازار سے بہترین کھانا لے آؤ۔ ناظرین، ان سب نکات سے یہی ثابت ہوتا ہے کہ اصحاب کہف ہیومن ہائبرنیشن کی وہ ٹیکنالوجی حاصل کر چکے تھے جو فلم پیسنجر میں دکھائی گئی ہے۔ اب یہ کیسے ممکن ہوا؟ کیا انہوں نے کوئی پھل یا چربی یا جڑی بوٹی کھائی، یا کسی ایسے جانور سے کوئی چیز ان کے جسم میں منتقل ہوئی جو غار میں ہائبرنیٹ کر رہا تھا؟ اللہ بہتر جانتا ہے۔ لیکن قرآن کی اس صورت کے ان چند جملوں کو پرکھنے کے لیے ناسا اور ان دوسرے اداروں کو دعوت دیتا ہوں جو ہائبرنیشن کو خلا میں جانے کے لیے اور کئی مریضوں کے علاج کے لیے استعمال کرنے پر تحقیق کر رہے ہیں، کہ آئیں اور غور کریں اور دیکھیں ایسی کیا وجہ ہے کہ اصحاب کہف اتنا دیر تک سوئے۔ اگر 300 شمسی سال کو گوگل پر لکھ کر قمری سال میں تبدیل کریں تو 309 سال بنتے ہیں، اور قرآن کہتا ہے اور اصحاب کہف اپنے غار میں 9 اوپر 300 سال سوئے رہے۔ سبحان اللہ، کیا اعداد و شمار اور حکمت ہے میرے رب کی۔ یہ چند نوجوان تھے، باقی پوری سلطنت گمراہ اور بادشاہ ظالم تھا جو انہیں پتھر مار مار کر مارنا چاہتے تھے۔ لیکن جب ان نوجوانوں نے رب پر بھروسہ کیا تو اس نے ان کے لیے راہ نکالی اور ہمارے لیے اس میں ایک سبق چھوڑ دیا۔ ترکی کے شہر میں ایک غار موجود ہے جسے اصحاب کہف کی غار مانا جاتا ہے۔ اصحاب کہف کا یہ واقعہ عیسائی مذہبی کتابوں اور رومی تاریخ میں بھی دا 7 سلیپرز کے نام سے موجود ہے، لیکن جو قرآن نے بالکل سائنس کے موافق بیان کیا، ایسا بیان کسی کتاب میں نہیں ملتا۔ اس کے ساتھ ہی ہماری ویڈیو کا اختتام ہوتا ہے۔ ویڈیو کو پورا دیکھنے کے لیے بہت شکریہ۔
اپنا، اپنے دوستوں اور گرد و نواح کا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔